दोस्तों, भाइयों और बहनों, अगर आप लोग चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपकी बसारत को तेज कर दे, आपकी आंखों को, आपके देखने की सलाहियतों को, आपकी सोच को, आपकी समझ को, आपकी अकल को, आपके शऊर को अगर अल्लाह पाक तेज कर दे, बढ़ा दे, तो आप लोग इस वजीफे को लाजमी कर लो। अल्लाह पाक का सिर्फ एक सिफाती नाम है, या बसीरू, और कुरान पाक की दो छोटी सी आयत है। और ये वजीफा एक जुम्मे से दूसरे जुम्मे तक करने वाला अमल है। सिर्फ 8 दिन का ये वजीफा है। इस वजीफे को जो तरीकेकार, जो तरतीब में आपको इस वीडियो में बताऊंगा, उसको आप लोग मुकम्मल देख लें और इस वजीफे को, इस अमल को करके देख लें। अल्लाह पाक आपकी सोचने समझने की सलाहियत को इतना तेज कर देगा, इतनी बढ़ा देगा कि कोई शख्स भी आपको कभी धोखा नहीं दे पाएगा। आपको अपने कारोबार में कभी लॉस नहीं होगा, क्योंकि अल्लाह पाक आपकी सोचने समझने की सलाहियत को बहुत ज्यादा बढ़ा देगा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आज आपकी खिदमत में एक ऐसा वजीफा, एक ऐसा अमल आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग हमसे कमेंट सेक्शन में यही कहते हैं कि आप हमें कोई ऐसा अमल बताएं, कोई ऐसा वजीफा बताएं कि हम लोग कभी धोखा ना खाएं। हम लोगों के साथ फ्रॉड हो जाता है, हमारा कारोबार बहुत अच्छा चल रहा होता है, और जो नौकरी करने वाले हजरात हैं वो भी यही कहते हैं कि हमारी नौकरी भी अच्छी चल रही है, हमारी सैलरी पैकेज भी अच्छा है, लेकिन फला मेरे दोस्त ने मेरे पैसे खा लिए, फला मेरे भाई ने मेरे पैसे खा लिए, या फिर कोई ऐसे खूनी रिश्ते ने मेरे पैसे खा लिए या जायदाद खा ली। बहुत सारे ऐसे मामलात देखने में आते भी हैं और लोग कमेंट भी करके पूछते हैं। तो प्यारे दोस्तों, इतना मुजर्रब और बाकमाल अमल, ऐसा वजीफा मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूं कि कोई शख्स भी आपके दिमाग को वॉश नहीं कर पाएगा, कोई भी शख्स आपके दिमाग पे काबू नहीं कर पाएगा, आप किसी की बातों में नहीं आएंगे। क्योंकि बहुत हद तक के इम्कानात यही होते हैं कि हम लोग किसी की बातों में आ जाते हैं और हम लोग अपना सब कुछ जो हमने इतनी मेहनत से कमाया होता है वो हम सब कुछ गवा देते हैं। तो आज की इस वीडियो में, आज की इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में मैं आपके साथ यही कुछ बयान करूंगा और आपके साथ शेयर भी करूंगा। इतना मुजर्रब वजीफा शेयर करूंगा कि आप लोगों की अकल हैरान रह जाएगी कि आप लोगों की सोचने समझने की सलाहियत कितनी तेज हो गई है। तो लिहाजा वक्त जाया नहीं करते, अपने अमल की तरफ चलते हैं कि हमने वजीफा किस तरीके से करना है। सबसे पहले आप लोग ताऊज़ और तस्मीहा पढ़ लें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये एक बार हुआ। इस तरीके से दूसरी बार भी पढ़े, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इसी तरीके से तीसरी बार भी पढ़ लें, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये 3 बार आप लोगों ने पढ़ लिया। उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, उसके बाद आप लोगों ने क्या पढ़ना है, आपने दुरूद पाक पढ़ना है। और दुरूद पाक में आप लोग दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे। एक बार हुसूल बरकत के लिए मेरे साथ भी पढ़ लें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। प्यारे दोस्तों, इनको आपने जब पढ़ लिया, दुरूद इब्राहिमी को भी आप लोगों ने 3 बार पढ़ लेना है। उसके बाद जब आप लोग वजीफा करेंगे, उसके बाद जब आप लोग अमल करेंगे, इंतहाई अदब के हाल में बैठ जाए। और आपने ये वजीफा किसी भी फर्ज नमाज के बाद कर लेना है, यानी कि फजर के बाद, जोहर के बाद, असर के बाद, मगरिब के बाद, इशा के बाद, किसी भी फर्ज नमाज के बाद आप लोग इस वजीफे को कर सकते हैं, ताकि इसकी जो वजीफे की ताकत है वो और ज्यादा बढ़ जाए। और जो खवातीन है वो घर में करेंगी, जो मर्द हजरात हैं वो मस्जिद में भी कर सकते हैं, या फिर अगर वो दफ्तर में है या फिर वो अपने कहीं कारखाने में है, वहां पर भी बैठे बैठे आप लोग इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। बस आप लोगों ने बावुजू होना जरूरी है। अब आप लोगों ने अमल किस तरीके से करना है, जरा अमल को मुलाहिजा कर लें और आप लोग ये देख लें कि आपने कौन सी ये 2 आयतें पढ़नी है। ये सूरह हशर की आयत है और मैं आपके साथ एक बार तिलावत भी कर लेता हूं बरकत के लिए। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزیز الحکیم. ان دو آیتوں کو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے. ایک بار پھر سن لیں. هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم. هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. ان دو آیتوں کو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے. اور پڑھنا کتنی بار ہے ذرا اس کو ملاحظہ کر لیں. اور اس عمل کو کرنے کا ایک طریقہ کار بھی ہے. اور جب آپ لوگوں نے اس آیت مبارکہ کو پڑھ لیا تو اپنے ہاتھوں کو جوڑ لینا ہے. جس طرح سے آپ لوگ دعا مانگتے ہیں اس طریقے سے ہاتھوں کو جوڑ لیں اور ہاتھوں پہ دم کرنا ہے. اس طریقے سے دم کرنا ہے کہ پھونک مارنی ہے. اب میں لائیو ویڈیو تو نہیں کر رہا کہ میں آپ کو پھونک مار کے دکھاؤں, تو آپ لوگوں نے پھونک مار دینی ہے اپنے ہاتھوں کے اوپر اور اپنے ہاتھوں کو اپنے چہرے سے مل لینا ہے. اپنے سر پہ آپ لوگوں نے مل لینا ہے, سر کا مسا کر لینا ہے. اور اپنے دل پر بھی آپ لوگوں نے ہاتھ پھیر لینا ہے. اس طریقے سے آپ لوگ اس وظیفے کو کریں گے. اور اس آیت کو آپ نے پڑھنا کتنی بار ہے ذرا اس کو بھی ملاحظہ کر لیں. آپ لوگوں نے اس آیت کو صرف اور صرف 80 مرتبہ آپ لوگوں نے ان دو آیتوں کو ملا کے پڑھنا ہے. یعنی کہ ان دو آیتوں کو پڑھیں گے تو ایک بار تصور کیا جائے گا, ایک بار کاؤنٹ کیا جائے گا. اس طریقے سے آپ لوگوں نے ان آیتوں کو آپ لوگوں نے 80 مرتبہ 80 ٹائمز آپ لوگوں نے پڑھ لینا ہے. اور جب آپ لوگ پڑھ لیں اپنے ہاتھوں میں دم کریں اور پھونک مار لیں. اب اور پھونک مارنے کے بعد آپ نے اپنے اوپر پھیر لینی ہے. اس کے بعد آپ لوگ اللہ پاک کا یہ صفاتی نام یا بصیرو یا بصیرو یا بصیرو آپ نے اس کو پڑھنا ہے. اس کو کتنی بار پڑھنا ہے؟ 313 کی تعداد میں پڑھیں گے اور اپنی ہاتھ کی انگلیوں پر دم کریں گے اور اپنی انگلیوں کو اپنی آنکھوں پہ آپ لوگ مل لیں گے, پھیر لیں گے اور اپنے دماغ پہ پھیر لیں گے, اپنے قلب پہ پھیر لیں گے, اپنے قلب پر اپنے دل پر بھی سر نیچے کر کے وہاں پر بھی دم کریں گے, وہاں پر بھی پھونک ماریں گے. اس طریقے سے آپ لوگوں نے اس وظیفے کو کرنا ہے. اور اس کے بعد دوبارہ سے درود ابراہیمی پڑھ لیں گے. اور اب آپ لوگ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں گے اور دعا مانگ لیں گے. دعا ایک اچھے انداز میں مانگنی ہوتی ہے, جیسا کہ میں نے آپ سب لوگوں کو بارہا بتایا ہے کہ کس طریقے سے دعا مانگی جاتی ہے. تو پیارے دوستوں, اس وظیفے کو ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک کر سکتے ہیں, یا پھر جمعرات کو کر رہے ہیں تو ایک جمعرات سے دوسرے جمعرات تک آپ لوگ کر سکتے ہیں. آپ لوگ اس عمل کو, اس وظیفے کو جو طریقہ کار میں بتا رہا ہوں اس کے مطابق کرنا ہے. اور ہر فرض نماز کے بعد آپ لوگوں نے کرنا ہے. فجر کے بعد, ظہر کے بعد, عصر کے بعد, مغرب کے بعد, عشاء کے بعد, پانچوں نمازوں کے بعد آپ لوگ اس عمل کو, اس وظیفے کو جو طریقہ کار میں نے آپ کو بتائے ہیں اس کے عین مطابق کر لیں گے انشاءاللہ العزیز. آپ لوگ اس وظیفے کو جب پہلی بار ہی کریں گے تو آپ لوگ اپنے اندر, آپ لوگ اپنی زبان میں, آپ کے بولنے کے انداز میں بظاہر خود آپ لوگ اپنے سر کی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ اللہ پاک کس طرح سے آپ لوگوں کے لیے آسانیاں فرما رہا ہے اور آپ لوگوں کے لیے کس طرح سے اللہ پاک مسبب الاسباب اور اسباب بنا رہا ہے اور آپ کو دھوکوں سے, آپ لوگوں کو مکر و فریب سے کس طرح سے بچا رہا ہے. کیونکہ دھوکہ دہی بہت زیادہ عام ہو گئی ہے اور ہمارے انڈیا میں تو یہ بہت زیادہ دھوکہ دینے کا رواج بن گیا ہے. تو لہٰذا آپ لوگوں نے بالکل بھی پریشان نہیں ہونا. اس وظیفے کو جو طریقہ کار میں نے آپ کو بتائے اس کے عین مطابق آپ لوگوں نے عمل کر لینا ہے. انشاءاللہ العزیز آپ کے ساتھ بہت زیادہ آسانیوں والا معاملہ
ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو پیارے دوستو، امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریے گا، اور کمنٹ کے اندر اللہ پاک کے کوئی سے بھی 2 صفاتی نام لکھ دیے گا، اور آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنی ہے، تاکہ صدقہ جاریہ کی نیت سے دوسرے لوگ بھی اس سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ اور جو لوگ بھی، جو میرا بھائی، جو میری بہن ابھی تک میری ویڈیو دیکھ رہا ہے، یا رب ذوالجلال ان سب کی تمام پریشانیوں کو دور کر دے، ان سب کے ہر دکھ درد تکلیف کو دور کر دے۔ رب ذوالجلال ان کی تمام دل کی جو جائز حاجاتیں ہیں ان سب کو پورا فرما۔ اللہ پاک ان سب کے نصیب میں ایسا سلامتی والا رزق عطا فرما جس رزق کو حاصل کرنے کے بعد وہ لوگ گمراہ نہ ہو۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔